शब सख्त तारीक और डरावनी है। ऐसा मालूम होता है कि फजा किसी के सोग में वीरान और खामोश है। आसमान पर कोई तारा भी नहीं झिलमिलाता दिखाई देता। मैं शेख स्वालेह की बाबरकत झोपड़ी से निकलकर जलालाबाद की उस पुरानी मस्जिद की तरफ बढ़ रहा हूँ जो कब्रिस्तान के किनारे पर वाक़ है, जिसकी बोसीदा छतों में चमगादड़ों ने पनाह ले रखी है। मुझे अंदाजे के मुताबिक वहां तक पहुंचने में कोई 2.5 कोस का फासला तय करना है। मेरे इर्द गिर्द पहाड़ी टीले फैले हुए हैं और अंधेरे में उनकी शक्लें हर लम्हा बदल रही हैं, कभी कुछ तो कभी कुछ। आसपास सख्त पथरीली बंजर जमीन पर नाक फनी किस्म के पौधे भी कसरत से हैं, ऊंचे ऊंचे और छोटे छोटे, फैले फैले, सिमटे सिमटे। मैं इन पर निगाह जमाता हूँ तो ये पौधे अजीब भयानक शक्लें इख्तियार करते जा रहे हैं। मैं देखता हूँ कि यकायक एक पौधा मेरे सामने सिमटा, फिर ऊंचा उठने लगा, फिर नाक बंद कर उसने अपना चौड़ा फन फैला दिया और कद आदम होकर झूमने लगा। उसकी 2 शाखा जबान भी लहराती और तड़पती हुई मैंने देखी। मैंने उसकी सुर्ख दहकती हुई आंखें भी देखी। मेरी समात ने उसकी फंकार भी अच्छी तरह सुनी, लेकिन मुझ पर खौफ का जर्रा बराबर भी असर न हुआ। मैं शेख स्वालेह का खंजर हाथ में थामे हुए आयतल कुर्सी का विर्द करता हुआ चला जा रहा हूँ। आगे बढ़कर मैं उस नाक को गौर से देखता हूँ और खंजर के एक वार से उसका फन काट देता हूँ। चश्म जदन में वो नाक दोबारा पौधे में तब्दील हो गया और छुई मुई की मान सिमट कर जमीन बोस हो जाता है। उसकी एक शाख कट कर एक तरफ पड़ी है। अभी मैंने आधा फासला ही तय किया है कि यकयक एक पहाड़ी टीले के उकब से बच्चे के रोने की आवाज आती है। मैं हैरान हो जाता हूँ कि इस उजाड़ बियाबा में बच्चे के रोने की आवाज कहाँ से आ रही है। इतने में बच्चे की रोने और चीखने की आवाज मेरे बिल्कुल करीब आ जाती है। मैं थम जाता हूँ। मुझसे कोई 10 हाथ आगे 3-4 साल का एक बच्चा खड़ा रो रहा है। उसके रोने की आवाज मेरे दिमाग को बरमे की मान छेदती हुई गुजर रही है। मुझे घर ले चलो, मुझे घर ले चलो, बच्चा रो रो कर कहता है। उसने दोनों हाथ फैला दिए और यकबयक ये दोनों हाथ लंबे होने लगते हैं और मेरी गर्दन दबोचने के लिए हरकत में आते हैं। मैं खंजर का वार करता हूँ। दोनों बाजू मूली की तरह कट कर जमीन पर गिर जाते हैं। उसके साथ ही वो पुरस्कार बच्चा, जो कोई शरीर जिन है और सूबेदार जलालाबाद का भेजा हुआ मालूम होता है, वीराने से चीखता भागता चला जाता है। उसके कदमों की आवाज देर तक जलजले की मान बियाबा में गूंजती रहती है। मैं मुसलसल कलाम इलाही की जेर लब तिलावत करता मस्जिद की तरफ बढ़ रहा हूँ और अब दौड़ना शुरू कर देता हूँ। दफतन मस्जिद से कुछ दूर मुझे हल्की हल्की रोशनी नजर आती है और यूं लगता है कि जैसे वहाँ 10-12 चराग रोशन हैं। ये चराग गर्दिश में है। नजदीक जाता हूँ तो हैरत और खुशी की इंतहा नहीं रहती कि वहाँ फिरोजा अपनी तमाम रानाइयों और हुस्न जमाल के जलों में खड़ी है। एक सुनहरी थाली में कई चराग चल रहे हैं और ये थाली फिरोजा के हाथ में है। आओ नादिर जमा, कितनी देर लगा दी तुमने, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। उफ खुदाया, ये तुम्हारे हाथ में खून आलूद खंजर कैसा है? इसे फेंक दो मेरी जान, मुझे अपने बाजुओं में ले लो, मैं तुमसे मिलने के लिए तड़प रही हूँ। फिरोजा, तुम इस वीराने में क्या कर रही हो? वो कहता है, जल्द बताओ कि वो खबीस जलालाबाद का सूबेदार कहाँ है? अब वो मुझसे बचकर नहीं जा सकता। फिरोजा की मुतरन्नुम हंसी फजा में गूंजती है। आहिस्ता आहिस्ता वो मेरे करीब आ रही है। एक बार फिर मैं उसका चेहरा देखता हूँ। ये खालो खत, ये कौसैन, ये लकीरें, ये रुखसार और ये लब बेशक सब उसी के हैं, लेकिन न जाने क्यों मेरे दिल में कराहत और नफरत का एक अलाव खुद ब खुद सुलग जाता है। मैं कलाम इलाही पढ़कर फूंक मारता हूँ और दफतन थाली में रखे हुए तमाम चराग कुल हो जाते हैं। फिर एक मकरू भयानक कहकहा हवा के दोष में सवार होकर आता है और मेरे कानों से मुसलसल टकराता है। मैं ये आवाज पहचान लेता हूँ। ये वही सूबेदार जलालाबाद है। उसका ये फरेब भी नाकाम हो गया। मैं जल्दी से मस्जिद में दाखिल हो जाता हूँ। हर तरफ अब गहरा सन्नाटा है। इस नवाह में हशरात और लर्ज अनगन्नत हैं। बराबर उनके बोलने और चीखने की आवाजें सुनता रहता हूँ, लेकिन इस वक्त सबको सांप सूंघ जाता है। झिंगर भी चुप हो जाते हैं और मेंढक भी नहीं टर्राते। मस्जिद के दरो दीवार पर हसरत बरस रही है। मैं शेख स्वालेह की हिदायत के मुताबिक सातों का अंदाजा करके मस्जिद के एक कच्चे हुजरे में अपने खंजर की नोक से एक वसी दायरा खींचता हूँ। ये हिसार है, शयातीन से मेरी सलामती और हिफाजत का हिसार। मुझे इसके अंदर बैठकर इस मिजाज का अमल पूरा करना है और ये वक्त तुलुए आफ्ताब से पहले तक का है।
ہے۔ حصار کے اندر بیٹھ کر میں سرسوں کے تیل اور چکماق پتھر سے چراغ روشن کر دیتا ہوں۔ اس کی روشنی میں مسجد کا صحن، اندرونی حصہ اور دروازہ سبھی بخوبی دکھائی دے رہے ہیں۔ خنجر اپنے سامنے رکھ کر میں اپنے چوغے میں سے تسبیح نکال کر ورد شروع کر دیتا ہوں۔ حسب ہدایت مجھے اپنی آنکھیں پورے عمل کے دوران کھلی رکھنی ہے۔ اس عمل میں نیند کا آنا سخت مہلک ہے۔ چراغ کی روشنی میں میرا سایہ سامنے والی دیوار پر پڑ رہا ہے اور جب میں معمولی سی بھی حرکت کرتا ہوں تو یہ سایہ بری طرح تھر تھراتا ہے۔ حالانکہ چراغ کی لو بالکل سیدھی ہے اور مسجد کے اس حصے میں اونچی اونچی دیواروں کی وجہ سے ہوا کا دباؤ بھی زیادہ نہیں ہے۔ میں اپنی توجہ اس طرف سے ہٹا کر اپنے عمل کی جانب مرکوز کرتا ہوں۔ جوں جوں میرے عمل میں تیزی آ رہی ہے تو میرے دائیں بائیں عجیب و غریب آوازیں پیدا ہو رہی ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے میں ایک پرہجوم بازار میں ہوں اور لوگ طرح طرح کی باتیں ایک دوسرے سے کر رہے ہیں۔ میں بڑی مشکل سے اپنی سماعت پر قابو پا کر ان پراسرار آوازوں کو ذہن سے جھٹک دیتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ آوازیں ختم ہو جاتی ہیں اور اب ایسا لگ رہا ہے جیسے اندیکھے بعض اجسام میرے قریب بھی موجود ہیں۔ میں ان کے سانس لینے کی آوازیں بھی سن سکتا ہوں۔ پھر یکایک میری نگاہ دیوار پر تھرتھراتے ہوئے میرے اپنے ہی سائے پر پڑتی ہے۔ یہ دیکھ کر میرا کلیجہ کانپ اٹھتا ہے کہ سایہ دائیں دیوار سے ہٹ کر بائیں دیوار پر منتقل ہو گیا ہے۔ یہ ایسا خلاف توقع شعبدہ ہے کہ چند لمحوں کے لیے میری زبان گنگ ہو جاتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے میرا سایہ سمٹ کر انسانی شکل اختیار کرتا ہے اور دیوار سے اتر کر عین میرے سامنے میرے حصار سے باہر بیٹھ جاتا ہے۔ یہ ایک دوسرا نادر زماں ہے جو مجھے دیکھ کر مسکرا رہا ہے اور جب میں اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتا تو اس کی صورت بدل کر بھیانک ہو جاتی ہے۔ آنکھوں سے شعلے اٹھ رہے ہیں اور سر کا ایک بال کھڑا ہے۔ مجھ پر ہیبت طاری ہو رہی ہے۔ آنکھیں بند کرنے کا حکم نہیں تو مجھے لازماً یہ سب تماشا دیکھنا ہے اور اپنے ہوش و آواز بھی برقرار رکھنے ہیں، لیکن میرا حلق خشک ہو رہا ہے۔ یہ عمل پڑھنے میں سخت اذیت ہو رہی ہے۔ چند لمحوں کے بعد یہ حالت ہوئی کہ الفاظ زبان سے نکلنے بھی دشوار ہو گئے۔ میں نے گردن دوسری جانب موڑی تو وہ چہرہ پھر میرے سامنے آ جاتا ہے۔ کوئی 2 ساعتوں تک یہی کیفیت رہتی ہے۔ آخر وہ منوس صورت نظروں سے اوجھل ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد طلوع سحر تک میں نے اطمینان سے اپنا عمل پڑھا، پھر چراغ گل کر کے حصار سے باہر آ گیا۔ شیخ صالح مجھے مسجد سے باہر ہی مل گئے۔ انہوں نے مجھے گلے لگایا اور مبارکباد دی کہ میں پہلے امتحان میں سرخرو رہا ہوں اور خدا نے چاہا تو آئندہ 2 راتیں بھی کامیابی سے عمل پڑھوں گا۔ خود مجھے بھی اللہ کی ذات سے ایسی ہی امید ہے۔ 11 شعبان المعظم 1051 ہجری۔ دوسرے شب میں شیخ کی جھونپڑی سے نکل کر مسجد کی طرف چلا۔ آدھے راستے تک مجھے کسی نے بھی حیران نہ کیا۔ خوش ہوں کہ بلائیں ٹل رہی ہیں اور عمل پورا ہونے کے بعد فیروزہ مجھے مل جائے گی اور میں اس شریر جن کا قصہ ہمیشہ کے لیے پاک کر دوں گا۔ جو ہی میں مسجد کے نزدیک پہنچتا ہوں تو ایک بہت بڑی چمگادڑ مغرب کی جانب سے نہایت نیچی پرواز کرتی ہوئی آتی ہے اور مجھ پر ایک دم حملہ کر دیتی ہے۔ میں دایاں ہاتھ اوپر اٹھا کر خنجر اسے دکھاتا ہوں تو وہ ہولناک آوازیں نکالتی ہوئی مشرق کی جانب چلی جاتی ہے۔ مسجد میں جا کر میں اسی جگہ حصار کھینچتا ہوں اور مقررہ ساعت پر ورد شروع کر دیتا ہوں۔ کل کی نسبت آج میرے اوسان بھی بحال ہیں اور اعصاب بھی مضبوط ہیں۔ میں یقین کیے ہوئے ہوں کہ حصار کے اندر کوئی شے داخل ہو کر مجھے نقصان پہنچانے پر قادر نہیں ہے، لہٰذا بے فکری سے عمل جاری رکھنا چاہتا ہوں۔ ابھی یہ تصورات میرے ذہن میں ہی ہیں کہ حجرے کے روشن دان سے کوئی پرندہ پھڑپڑا کر اندر آ جاتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے بالکل غیر اختیاری طور پر گردن گھما کر میں دیکھتا ہوں یہ پرندہ نہیں میری ہی شکل و صورت کا ایک آدمی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ 2 ہو جاتے ہیں اور پھر 3 اور پھر 4۔ ان سب کی صورتیں ایک جیسی ہیں۔ وہ میری طرف دھیان دیے بغیر آپس میں کانا پھوسی کرتے ہیں اور پھر زور زور سے گردنیں ہلا کر ہنسنا اور قہقہے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کی بھیانک اور مکروہ آوازوں سے مسجد گونج رہی ہے۔ میرے عمل میں 1-2 لمحوں کے لیے خلل پڑتا ہے۔ اس کے بعد میں ان کی طرف سے دھیان ہٹا کر عمل کی جانب متوجہ ہو جاتا ہوں۔ جب دل پر گھبراہٹ طاری ہونے لگتی ہے تو خنجر ہاتھ میں لے کر ان شکلوں کو ڈراتا ہوں۔ خنجر ہاتھ میں لیتے ہی وہ خوفزدہ ہو کر حصار سے پرے ہٹ جاتے ہیں اور پھر آپس میں سرگوشیاں شروع کر دیتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔